बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आपके इल्म में है, आज इमरान खान साहब चेयरमैन पीटीआई की सरबराही में पीटीआई की सीनियर लीडरशिप का इजलास था। इस इजलास में जो मौजू ज़ेर बहस आए, मैं आपकी खिदमत में मुख्तसरन पेश करना चाहूँगा। नंबर एक, असद उमर साहब ने और मैंने जो हमें ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी खान साहब की एब्सेंस में कि हमने लॉन्ग मार्च, हकीकी आज़ादी मार्च को रवात तक पहुंचाना है, और जो हमने मौके पे लोगों के तासुरात देखे सुने, हमने अपना तज्जिया चेयरमैन को पेश किया और हमें मुसर्रत हो रही है कि हमारा मार्च रवात पर पुरअमन तरीके से इख्तिताम पजीर हुआ। और जो हमारा एक स्टेटेड पोजीशन थी कि हमारा मार्च कानून और आइन के दायरे के अंदर होगा, पुरअमन एहतजाज होगा, हमने साबित किया कि थ्रू आउट पूरा आपने तकरीबन पंजाब फिरा और आपने देखा कि कहीं भी नुक्स अमन पैदा नहीं किया गया, कहीं भी बाजार बंद नहीं किए गए, कहीं भी ट्रैफिक, अगर एक तरफ हमारा कंटेनर खड़ा है तो सड़क के दूसरे तरफ ट्रैफिक रवादमा रही। लोगों को पब्लिक कन्वीनियंस को मलूज़ खातिर रखते हुए हमने अपना काम मुकम्मल किया, पुरअमन रहा। हम पर कातलाना हमला हुआ, वज़ीराबाद में शहादत हुई, लोग ज़ख्मी हुए और इमरान खान को कत्ल करने का मंसूबा वाज़े हो गया। अल्लाह का करम हुआ, वो बच गए, लेकिन उसके बावजूद मुश्तइल नहीं हुए और कानून को हाथ में नहीं लिया। दूसरा नुक्ता जिस पर तबादला ख्याल हुआ वो इमरान खान साहब का ऐलान कि बरोज़ हफ्ता 26 नवंबर को वो रावलपिंडी आएंगे, खुद आएंगे, और जितने भी काफ़िले पाकिस्तान से आ रहे होंगे उस इज्तिमा में शामिल होने, उनका इस्तकबाल भी करेंगे और उनसे मुखातिब भी होंगे। उस पर भी हमने तबादला ख्याल किया। सेक्रेटरी जनरल साहब ने वहाँ की जो ग्राउंड सिचुएशन है, जो हमारी ऑप्शंस हैं, उसके बारे में पूरी सीनियर लीडरशिप को ब्रीफ किया, इंतज़ामात के बारे में आगाह किया, और फैसला हुआ कि 26 तारीख को लोगों को बर वक्त निकलना है। बर वक्त इसलिए निकलना है कि सर्दियों के दिन हैं, दिन छोटे होते हैं और अंधेरा जल्दी हो जाता है, मगरिब का वक्त, और दिन छोटे हो गए। तो इसलिए हमारी सबसे गुजारिश है, जो हमारी पार्टी की तंजीमें हैं, कारकुनान हैं, जो आम शहरी हैं, जो इस पिंडी के इज्तिमा में शामिल होना चाहते हैं और अपना पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं, कि अगर उनके पास बंदोबस्त है तो उन्हें तो कोशिश करनी चाहिए पहले तो 25 की रात को पहुंच जाएं। जिनके पास वहां रिहाइश का बंदोबस्त है, अपनी तरफ से पार्टी भी कोशिश कर रही है कि इकबाल पार्क पर एक उनके लिए खातिर खा बंदोबस्त किया जाए, और इंशाल्लाह किया जा रहा है, जिसमें हज़ारों लोग जो हैं वहाँ समा सकेंगे। वो 25 की रात पहुँच जाएं जिन्होंने दूर से आना है। दीगर हजरात जो हैं उनसे गुजारिश है कि वो 26 को सुबह बर वक्त निकलें, अपने सफ़र को सामने रखते हुए ऐसे वक्त पर निकलें कि 1 बजे वो जहाँ इमरान खान साहब ने खिताब करना है वहाँ वो पहुँच चुके हों, ताकि दिन की रोशनी में वो उनसे मुखातिब हो सकें और अपना नुक्ता नज़र भी पेश कर सकें, और आइंदा का जो अपना लाहेअमल है उससे भी उन्हें आगाह कर सकें। तीसरी चीज़ जिस पर सारी लीडरशिप ने तशवीश का इजहार किया, और वो ये है कि इमरान खान साहब पर जो कातलाना हमला हुआ, हमारी कोशिश के बावजूद, कानूनी तकाज़ों के बावजूद FIR ना हो सकी। और FIR ना होने की वजह हम समझते हैं
वो ताकतवर कुव्वतें हैं जो हुकूमत से भी बाला हैं, जो पंजाब हुकूमत पर भी हावी हो गई, और FIR हमारी मंशा और हमारा मुद्दा उसमें ना आ सका और हमारी तसल्ली के मुताबिक FIR न काटी गई। पुलिस की मुद्दईयत में एक FIR काटी गई जिसकी हमारी नज़र में और बहुत से कानूनी माहिरीन की नज़र में कोई कानूनी वक़्त नहीं है। पार्टी का ये तमाम सीनियर लीडरशिप का ये मुत्तफ़िका ये राय है कि इसकी वजूहात ये हैं कि हमने क्योंकि 3 शख्सियात को नामज़द किया, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ हैं, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह हैं और जनरल फैसल नसीर हैं। ये तीनों इतनी ताकतवर शख्सियात हैं, इनके होते हुए ये FIR कानून के मुताबिक नहीं काटी गई और हमारा नुक्ता नज़र उसमें नहीं आया। चुनाचे सबका ये ख्याल है कि जब तक ये 3 शख्सियात अपने ओहदों पर कायम हैं, हमें इंसाफ होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, हमें इंसाफ की तवक्को नहीं है। हम और असूली मौक़िफ़ भी ये है और दुनिया का तकाज़ा भी ये है, हर महज़्ज़ब माशरे में होता भी ऐसा है कि अगर किसी पर उंगली उठाई जाती है तो वो स्टेप डाउन करते हैं, एक तरफ हो जाते हैं ताकि एक शफाफ इन्वेस्टिगेशन हो सके, और अगर उसमें वो बरीउल ज़िम्मा हैं तो अपनी ज़िम्मेदारियाँ संभाल लें, और अगर वो ज़िम्मेदार हैं तो फिर जवाबदेह ठहरे। तो इस पर भी एक पूरी नुक्ता नज़र सामने आ गया और पूरी पार्टी की सीनियर लीडरशिप इस पर मुत्तफ़िक है, इसमें कोई अभाम दिखाई नहीं दिया। अगली बात जिस पर बात हुई, सारी लीडरशिप ने अपनी तशवीश का इजहार किया, जो कि आज हमारे साबिक वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जिस पे उन्होंने इकनॉमिक सिचुएशन पर रोशनी डाली कि दिन ब दिन इकनॉमिक सिचुएशन गिरती चली जा रही है। बिज़नेस कम्युनिटी इस वक्त बहुत परेशान है, मुल्क में इन्वेस्टमेंट्स नहीं हो रही, मुल्क में कारोबार ठप होकर रह गया है। आज फैसलाबाद का एक वफद भी आया, इमरान खान साहब से मिला, उन्होंने वहाँ ताजरों के और सनतकारों के तासुरात बयान किए और अपनी परेशानियों का इजहार किया। हम समझते हैं कि अगर फौरी इलेक्शंस न करवाए गए तो हमारी इकॉनमी जिस तरीके से टैंक कर रही है, अल्लाह न करे पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है, और वो जो 5% हमारे वक्त में रिस्क था वो अब बढ़कर 75% को छू रहा है, और ये भी काबिल गौर बात है। हम इलेक्शन पर इसरार इक़्तिदार के लिए नहीं, पाकिस्तान की मईशत को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि हम समझते हैं मौजूदा हुकूमत के पास कोई एक्शन प्लान नहीं है, इनके पास कोई रोड मैप नहीं है जिससे कि वो मईशत को संभाल सके। चुनाचे इलेक्शन का हमारा मुतालबा जो है वो अपनी जगह कायम है, और इस पर मज़ीद बात इंशाअल्लाह 26 तारीख को इमरान खान रावलपिंडी में करेंगे। शुक्रिया। अच्छा शाह साहब, ये बताएं कि अभी आपने मैं एक तो थोड़ा सा अच्छा बचा था पीछे हो जाना यहाँ से, जी साइड पे आगे हो जाए। अच्छा जी, दो चीज़ों के ऊपर मैं बातचीत करूंगा, बल्कि तीनों चीज़ों के ऊपर मैं मुख्तसर अपने कमेंट्स कर देता हूं। पहली बात तो जो तैयारियां हैं, हमारी जो तमाम पाकिस्तान के इलाकों से लोगों ने आना है, उस दिन पहुंचना है। पिंडी और मरी रोड का इंतखाब हुआ है, जहां पर तमाम ये लोग जमा होंगे। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इज्तिमा होने वाला है, और उसकी तमाम तफसीलात मैं जितनी भी तंजीमें हैं पाकिस्तान की, सबके साथ राब्ते के अंदर हूँ।
تو گلگت بلتستان سے لے کے سندھ بلوچستان تک چاروں طرف سے آپ کو قافلے نظر آنا شروع ہوں گے، اور اس سے 26 جس دن یہ اجتماع ہونا ہے اس سے ایک دن پہلے ہی انشاءاللہ تعالیٰ آپ 25 تاریخ کی شام کو دیکھیں گے لوگ وہاں پہ پہنچنا شروع ہو جائیں گے۔ اس سے پہلے پوری ایک خیمہ بستی وہاں پہ بنا دی جائے گی علامہ اقبال پارک میں، اور جیسے میں نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے اجتماع کی آپ کو وہاں پر تیاری نظر آئے گی۔ اور میں تمام پاکستانیوں کو جو یقین رکھتے ہیں پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے، جو اس یقین رکھتے ہیں کہ پاکستان کے فیصلے کرنے کا حق صرف پاکستان کے عوام کو ہے، نہ ملک سے باہر بیٹھی طاقتوں کو یہ اختیار حاصل ہے، نہ پاکستان میں طاقتور طبقے جو بند کمروں کے اندر ڈیلیں کر کے پاکستان کے مستقبل کے فیصلے کرتے ہیں، تو وہ تمام لوگ جو اس حقیقی آزادی میں یقین رکھتے ہیں ان سب کو میں دعوت دینا چاہتا ہوں کہ آئیں اور عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں۔ 26 تاریخ کو مری روڈ پہ پنڈی پہ آئیں یہاں پر۔ دوسری چیز جس کی بات کی گئی، شاہ صاحب ابھی بتا رہے تھے، اپنے لانگ مارچ کا بھی ذکر کیا اور ایف آئی آر کا بھی ذکر کیا۔ میں آپ کو بتاؤں، میں پچھلے 10 دن کے اندر شاہ صاحب ادھر جی ٹی روڈ پہ تھے، میں اس طرف دوسری سائڈ سے آ رہا تھا اور ہزاروں پاکستانیوں سے ملاقات ہوئی، جلسوں میں آئے، ریسپشنز کے اندر آئے۔ 3 چیزیں ہیں جو اس وقت پاکستانیوں کا اعتماد جو ہے ہمارے ریاستی نظام کے اوپر، اس کو انہوں نے ہلا کے رکھ دیا ہے۔ ایک، جس طریقے سے اعظم سواتی کے ساتھ کیا گیا، جو ان کے ساتھ سلوک کیا گیا، اس کے بعد جس طریقے سے ان کے گھر کی عزت کو پامال کرنے کی کوشش کی گئی، ایک 5 وقتہ خاتون جو ہے اس کو جس طریقے سے انہوں نے دہشت گردی کے ذریعے، میں تو کہوں گا یہ دہشت گردی ہے جو ان کے ساتھ کیا گیا، اس کے اوپر جو غم و غصہ ہے عوام کے اندر، ارشد شریف کے قتل کے اوپر بے تحاشا غصہ ہے اس وقت پاکستان کے عوام کے اندر، اور پاکستان کا کپتان، پاکستان کا لیڈر، پاکستان کے عوام کے امنگوں کی دھڑکن عمران خان کے اوپر جس طریقے سے منصوبہ بندی کر کے قتل کرنے کی کوشش کی گئی ہے، تو یہ پورا اس وقت پاکستان کے ریاستی نظام کا امتحان ہے۔ کہ پاکستان کی صرف 1-2 افراد کی بات نہیں ہے، پورا ریاستی نظام کو قوم دیکھ رہی ہے کہ کیا اگر پاکستان کا سابقہ وزیر اعظم، سب سے مقبول لیڈر، اگر وہ اپنی ایک قانون کے مطابق جو 100% اختیار ان کو حاصل ہے، وہ شہباز شریف، وہ رانا ثناء اللہ اور جنرل فیصل نصیر کے نام کی ایف آئی آر نہیں کٹوا سکتے، تو کیا پاکستان کی ریاست کے اوپر ایک عام آدمی کو اعتماد رہ جائے گا؟ تو یہ بھی اس وقت جیسے میں نے کہا کہ پوری پاکستان کا ریاستی نظام کا امتحان ہے اس وقت، اور قوم دیکھ رہی ہے کہ کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ آخری چیز جو معیشت کی بات شاہ جی نے کی، تھوڑی سی میں اس کی تفصیل دے دوں۔ پاکستان کی بڑی صنعتیں جو ہیں، جو عمران خان کی حکومت ہوتے ہوئے 12% سے زیادہ سے ترقی کر رہی تھیں، وہ منفی ہو چکے ہیں، اور یہ ابھی تک ستمبر تک کا ڈیٹا ہے۔ آپ جیسے جیسے اگلے مہینے اکتوبر نومبر کا ڈیٹا دیکھیں گے تو آپ اس میں مزید تنزلی دیکھیں گے۔ پاکستان کی برآمدات جو ہیں، جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے 10 سال کی جتنی اضافہ ہوا تھا، اس سے صرف 1 سال جو عمران خان کے، بلکہ 9 مہینے جو تھے عمران خان کی حکومت کے اس سال کے، اس میں زیادہ اضافہ ہوا تھا۔ آج اس میں ہر ماہ تیزی سے کمی دیکھنے میں نظر آ رہی ہے۔ ترسیلات زر جو عمران خان کے وقت میں 19 ارب ڈالر سے بڑھ کے 31 ارب ڈالر پہ گئی تھی، ہر ماہ اس کے اندر ہمیں کمی نظر آ رہی ہے۔ بیرونی سرمایہ کا اعتماد کسی کو نہیں ہے اس امپورٹڈ حکومت کے اوپر، وہ آدھی سے بھی کم رہ گئی ہیں۔ پہلے 4 ماہ جو اس سال کے گزرے ہیں بنسبت یہی عرصہ جو پچھلے سال کا تھا، اس سے آدھی سے بھی کم رہ گئی ہے۔ اور میں سوال پوچھنا چاہتا ہوں ان سب لوگوں سے جو عمران خان کو، تحریک انصاف کی حکومت کو مشورے دیا کرتے تھے کہ جی احتساب ملک کا مسئلہ نہیں ہے، آپ معیشت کے اوپر زور ڈالیں، تو یہ کرپشن کو سے عشق کرنے والی حکومت جب سے امپورٹڈ حکومت آئی ہے، جس نے نیب لا بھی اڑا کے رکھ دیا، جس نے 1000 ارب روپے کی اپنی چوری بھی معاف کرا لی، یہ معیشت آج اس حالت میں کیوں ہے کہ وینٹیلیٹر پہ چلی گئی ہے اور خدا نہ خواستہ دیوالیہ ہونے کا خطرہ ہے۔ عوام اپنی زندگی کی بدترین افراط زر کا سامنا کر رہے ہیں۔ اس حالات کے اندر جو بھی اس فیصلہ سازی کے اندر شریک ہے اور ملک کو اس سیاسی اور معاشی انتشار سے نکال نہیں رہا اور فیصلہ نہیں کر رہا ایک نئے الیکشن کی طرف جانے کے لیے، میری نظر میں وہ ایک قومی مجرم ہے، اور اس لیے وقت آ گیا ہے
کہ 26 تاریخ سے پہلے پہلے یا جس دن قوم اس دن کھڑی ہوگی اپنے کپتان کے ساتھ یہ فیصلہ کیا جائے کہ ہمیں اس ملک کو ایک نئے الیکشن کی طرف لے جانا ہے. اچھا شاہ جی سوال آپ سے یہ ہے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ بے اختیار حکومت نہیں لیں گے اگر انہیں دوبارہ موقع ملا. اب پنجاب حکومت آپ کی ہے, آپ اپنے لیڈر کی ایف آئی آر درج نہیں کروا سکے, بے بس, تو حکومت میں رہنے کا وشواس ہے؟ دیکھیے یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ یقیناً لمحہ فکریہ ہیں, اور بالکل ہمیں پنجاب حکومت کی خلوص پر شک نہیں ہے, لیکن یہ لگتا ہے کہ بے بس ہو گئے اور ان کی نہیں چلی. اب فیصلہ آگے کیسے بڑھنا ہے یہ عمران خان نے کرنا ہے, اور وہ سب چیزوں پر غور و فکر کر رہے ہیں کہ آگے ہم نے کیسے بڑھنا ہے. بالکل وہ درست کہتے ہیں کہ پاکستان کو جو چیلنجز کا سامنا ہے اس کے لیے ایک مضبوط حکومت چاہیے جس کے پاس ایک وسیع مینڈیٹ ہو, اتنی عددی اکثریت ہو کہ وہ اگر قانون سازی کرنا چاہے تو رکاوٹ نہ ہو. اگر وہ کہیں سمجھتی ہے کہ آئینی ترمیم بھی درکار ہے تو ایسا ماحول ہو کہ وہ کنسنسس کے ذریعے یا عددی اکثریت کے ذریعے آئینی ترمیم کروا سکے اور ملک کو اس دلدل سے نکال سکے. بالکل ہم اس چیز پر قائم ہیں, اور عوام سے ہماری درخواست ہے کہ آنے والے انتخابات میں وہ سب چیزوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے پاکستان کی خاطر بڑا فیصلہ کریں اور عمران خان کو اس کے ہاتھ اتنے مضبوط کر دیں کہ وہ جو تبدیلی کا خواب وہ دیکھتے ہیں اور قوم کو دکھانا چاہتے ہیں وہ حقیقت بن جائے. سب یہ بتائیے گا, بتا دیں کہ یہ آج کا یہ بتا دیں کہ جو لانگ مارچ ہے یہ آگے جو جلسے کی صورت میں ہوگا یا اس کو اسلام آباد کی طرف موو کیا جائے گا اس تحریک کو؟ انشاءاللہ 26 کو جب آپ بھی ہمارے ساتھ راولپنڈی پہنچیں گے تو یہ اطلاع آپ کو وہیں مل جائے گی. شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ صدر مملکت کے ذریعے کچھ پیغامات جو بھجوائے گئے جن کا خان صاحب نے ذکر کیا, کیا ان پیغامات میں یہ چیز نہیں تھی کہ معاملات کو اب اگلے الیکشن تک ایسے ہی چلنے دیا جائے, یا اس میں کیا ایسی چیز تھی کہ جس کی وجہ سے ابھی تک جو ہے وہ باقاعدہ تحریک کو چلنے دیا جا رہا ہے؟ نہیں, دیکھیے پیغامات کیا تھے کہ مل بیٹھ کے بات کی جائے. ہم نے کہا کہ ہم بات کرنے سے کبھی کتراتے نہیں ہیں, ہم نے بات کرنے سے انکار نہیں کیا, لیکن بات کا کوئی مقصد ہونا چاہیے نا, بات کا کوئی ایجنڈا ہونا چاہیے. ہمارا ایک نکاتی ایجنڈا ہے, اگر اس ایک نکاتی ایجنڈا کیا ہے, نئے انتخابات. اگر حکومت سنجیدہ ہے اور ان پر بات کرتی ہے اور کرنا چاہتی ہے تو ہم تیار ہیں. اگر حکومت کے پاس کوئی نقطے ہیں تو وہ بھی لے آئیں گے, میز پہ رکھ دیں گے, ان پہ بھی بات ہو جائے گی. اچھا موجودہ جو کہ یہ کسی ڈیل کا حصہ نظر آ رہا ہے کہ اسلام آباد کا پہلے آپ نے نعرہ لگایا کہ ہم اسلام آباد جائیں گے ہر صورت, اور آپ پنڈی پہ رک گئے ہیں, اس میں ایسی کوئی ڈیل ہے حکومت میں اور پی ڈی اے؟ دیکھیے آپ وقت سے پہلے ایک فیصلہ نہ فرما لیں, وقت سے پہلے فیصلہ نہ کر لیں. آپ بہت سے لوگوں کو خیال تھا کہ جب ایک پریس کانفرنس ہوئی کہ لانگ مارچ ہی شاید نہ ہو پائے. بہت سے لوگوں کا تجزیہ تھا جب عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا تو شاید یہ مارچ جو ہے وہ ٹھپ ہو جائے. لوگ اب عمران خان کی عدم موجودگی میں شاید اس میں حصے داری نہ ہو, باہر ہی نہ نکلیں. وہ سب آپ کے اندازے آہستہ آہستہ غلط ثابت ہوتے گئے. ہو سکتا ہے یہ بھی آپ کے جو اندازے ہیں وہ غلط ثابت ہو جائیں. سر یہ بتائیے گا, تھینک یو تھینک یو پڑھو یار کدھر گیا مائک اتار دیں.
آج बोल्ड टीवी वाले शोएब शेख को उन्होंने उसकी जिंदगी को खतरा अब हो गया। पहले उसको था अरशद शरीफ को, आज शोएब शेख का मुझे पैगाम आया है उसको धमकियां दे रहे हैं कि उसको मारेंगे। इस सिर्फ के बोल्ड टीवी हमें उठा रहा है। बोल्ड ने हमेशा हक और सदाकत का साथ दिया, सच के साथ खड़ा रहा। हम हैं मिसाल अब्र, मगर इस हवा से हम डर कर सिमट ही जाएंगे, ऐसे भी हम नहीं। बड़ी मुश्किलात, बड़े बड़े चैलेंजेस, सिर्फ बोल खड़ा रहा, बोल डटा रहा। बोल को है जरूरत अवाम के दुआओं की। इजहार आसाती के लिए, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी अवाम के लिए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।